बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ है। एपेक्स कमेटी के इजलास से मुतालिक आपको बताना है डेफिनेटली कुछ अहम और बड़े फैसले हुए और कोयटा में ये इजलास था। वज़ीर आज़म की सदारत में आर्मी चीफ मौजूद थे, सीएम मौजूद थे, दीगर वज़ीर इत्तलात, वज़ीर दाखिला, ये तमाम उधर मौजूद थे और कुछ बड़े बड़े फैसले करे थे। इलाके के माहिदीन भी मौजूद थे, सरदार भी मौजूद थे। और बहरहाल यहाँ इतना तो तय हो गया कि कुछ बड़ा होने जा रहा है और अब नहीं करके एक बार फिर से ये फैसला किया गया है कि बलूचिस्तान के पहाड़ों में और हर उस जगह पर ऑपरेशन किया जाएगा जहाँ ये दहशतगर्द मौजूद हैं। अब इनको आईनी हाथों से ही निपटना है, इससे कम पे कोई बात कॉम्प्रोमाइज़ है नहीं है। और वो जो अफसरान वगैरह थे जिनकी जो जो कोयटा और बलूचिस्तान में पोस्टिंग के हवाले से डरते थे, ज़ाहिर बात है कईयों के ऊपर जान का हमला भी हुआ अभी पिछले दिनों, कमिश्नर भी शहीद हुए। तो उनके हवाले से उनकी मज़ीद सिक्योरिटी को बेहतर करने के लिए और वापस अपने फैमिली में मिलने के लिए एयर टिकट्स और दीगर कुछ पैकेजेस और फिर पॉइंट्स एसीआर के ये तमाम दिए गए हैं। तो बहरहाल उसकी मज़ीद तफसील मैं आगे चल के आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन इमरान खान साहब से मुतल्लिक कुछ बताना ज़रूरी है और आज उन्होंने एक और नई बात की है और जेल में समाअत के दौरान उनकी साथियों से गुफ्तगू हुई है। उन्होंने कहा 4 हल्के खुलने लगे और खुलेंगे और ये हुकूमत गिरा देंगे, ये 4 हल्के। और वो कहते हैं ये हल्के खुलेंगे भी काज़ी फ़ाइज़ साहब के जाने के बाद, यानी अक्टूबर के महीने के बाद ये 4 हल्के खुलेंगे। और रही बात 8 सितंबर के जलसा, ये किसी सूरत में मुलतवी नहीं होगा। ये 8 4 हल्के जो है ना इस्लामाबाद के हैं मेरा ख्याल है और जिसके ऊपर एक ज़बरदस्त किस्म का स्टे हुआ हुआ है और ये फैसलों के बिल्कुल करीब आ चुके थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक अदद स्टे है और लेट्स सी तारिक महमूद जहांगीरी साहब, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने इसका फैसला करना था। तो खैर है, और जब तक काजी साहब हैं जितनी मर्जी के सपोर्ट मिल जाए वो तो मिल जाए। तो मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने डिप्टी सुप्रीम जेल मोहम्मद अकरम साहब के जो अचानक गायब होने का, अगवा होने का या जो कुछ भी है उसके हवाले से उन्होंने बताया। उन्होंने कहा कि मामला है क्या, असल वजह क्या है, और वो उन्होंने रोशनी डाली है। वो कहते हैं पुलिस ये कहती है कि डिप्टी सुप्रिटेंडेंट मोहम्मद अकरम को अगवा नहीं किया गया, बल्कि अचानक वो किसी लड़की के साथ फरार हो गए। उन्होंने कहा ये क्या हो रहा है। बात ये है, वो बताते हैं कि मेरे बेटों से मेरी बात नहीं कराई जाती और अदालत को मैंने दरख्वास्त दी। अदालत की जानिब से हुक्म सादिर फरमाया गया कि मेरी बात करवाई जाए और अगर मौजूदा सुपरिटेंडेंट ने भी मेरे बेटों से मेरी बात करवाएगा तो उसे भी उठा लिया जाएगा और ये भी लापता हो जाएगा। वो ये कहना चाह रहे हैं और ये बात बड़ी मानी खेज की है, यानी वो बताना चाह रहे हैं कि गुज़श्ता डिप्टी सुपरिटेंडेंट जो था मोहम्मद अकरम साहब, वो इसलिए गायब हुआ है क्योंकि अदालत के हुक्म की तामील करते हुए उसने टेलीफोन पर मेरे बेटों से बात करवाई थी और तभी उसे उठा लिया गया था और मौजूदा को भी उठा लिया जाएगा। ये तो ये बातें हो गई। और उन्होंने ये भी कहा कि पीटीआई का मैंडेट चोरी हुआ, बात थी, और काजी फ़ाइज़ ईसा की शक्ल में एक साजिश चल रही। खोल के इमरान खान साहब ने कहा काजी फ़ाइज़ ईसा की शक्ल में एक अदद साजिश चल रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ। ये इलेक्शन कभी भी नहीं खोलेंगे और हमारे जो उम्मीदवार हैं 70-70 हज़ार वोटों की बढ़तरी से जीते हैं। हैरत है, एक पिक एंड चूज़ किया, हैरत है ओन चौधरी 1 लाख वोटों से जीत गया और ये बड़ी बात है। और रही बात, नई बात तो मुझे यही लगी कि डिप्टी सुप्रीटेंडेंट मोहम्मद अकरम साहब जो है उनको क्यों उठाया गया। इमरान खान साहब ने ये वजह बताई है। 8 फरवरी को कहते हैं हमारा मैंडेट चोरी हुआ। उधर एक अपसेट है और वो अपसेट भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। आपको पता रिकाउंटिंग का वाला मामला है और उस पर पहले से काफ़ी प्रेडिक्शन भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस सिलसिले में कुछ सीटें हैं वो लूज़ करनी पड़ेंगी। और इलेक्शन कमीशन ने सारी बातें एक स्टे दिया हुआ था लाहौर हाई कोर्ट को और लाहौर हाई कोर्ट ने एक स्टे दिया हुआ था। जैसे ही वो स्टे ख़त्म हुआ तो इलेक्शन कमीशन ने अपना काम शुरू कर दिया और एक और सीट नून लीग को मिल गई है जी। और ये है सीट NA-79 गुजरांवाला से, यानी एक और गुजरांवाला की सीट है NA-79। नून लीग के जुल्फ़कार अली भिंडर है, उनको रिकाउंट में वो जीत गए हैं। तो लाहौर हाई कोर्ट का स्टे खत्म हुआ, मैंने आपको बताया इलेक्शन कमीशन ने ये काम शुरू कर दिया, तो नून लीग को एक और सीट मिल गई है। तो आहिस्ता आहिस्ता आनी तरमीम वाला मामला है ना, उसमें 2/3 मेजॉरिटी और एक सर्टन चीज़ें चाहिए। तो उसमें शायद ऐसी तादाद पूरी पूरी तो नहीं होगी लेकिन करीब करीब ज़रूर करने का इससे है, इनकी ख्वाहिश बिल्कुल है और शायद इनसे नून लीग को या कुछ सीटें मिलने के बाद एक दो मखसूस नशिस्तें भी मिल जाएँ। तो
یعنی پلان اس طرف ہے. لیٹس سی عمران خان صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ قاضی صاحب بیسک رکاوٹ ہے، وہ جائیں گے تو تمام چیزیں ریورس ہو جائیں گی. ادھر یہ ہے. ادھر اڈیالہ جیل میں کچھ اہم تعیناتیاں ہوئی ہیں. علی امیر شاہ ایڈیشنل سپرنٹینڈنٹ جیل تعینات کر دیے گئے ہیں. اس کے علاوہ سبطین رضا ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل تعینات کیے گئے ہیں. زیب النساء ہے خاتون سپرنٹینڈنٹ جیل اڈیالہ کی خواتین ونگ کی. یعنی یہاں عمران خان صاحب کے معاملات سخت کرنے تو ادھر بشرا بی بی کے معاملات بھی سخت کرنے. پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کچھ گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں خواتین کی طرف سے بھی. کاج تک پیغام رسانی ہوتی تھی. وہ جو وارڈن ہوتی تھی وہ پیغام دیتی تھی مرد وارڈن کو، مرد وارڈن عمران خان صاحب کو. لائک یہ ایک چیزیں مبینہ طور پر یہ کہہ کے خبریں چلوائی گئی، قاعدہ مین اسٹریم میڈیا پہ چلوائی گئی سے مراد آپ سمجھ جائیں. مطلب اب نہایت قابل اعتبار لوگ اڈیالہ کی پریمیسز کے اندر تعینات کیے گئے ہیں اور لائے جا رہے ہیں. اور ظاہری بات ان کے انٹرویو ہوئے ہوں گے تو اس کی بنا پر یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں. یہاں یہ چیز ادھر کے پی کے کابینہ نے ایک اہم چیز کی ہے. انہوں نے عمران خان صاحب سے بھی متعلق یہ تھا، اسمبلی میں قرارداد پاس ہوئی تھی اور مراد سعید بھی اس میں شامل، پی ٹی آئی کے دیگر رہنماؤں کے حوالے سے تھا جن کا تعلق کے پی کے سے تھا. اس میں مراد سعید صاحب کا اسپیشلی تھا کہ ان کے خلاف جتنے بھی مقدمات ہیں نا ان کے خاتمے کے حوالے سے اور ان کی سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے حوالے سے صوبائی اسمبلی نے ایک قرارداد منظور کی تھی. اسی قرارداد کو صوبائی کابینہ نے ٹیک اپ کیا اور اس کی بھی منظوری دے دی کہ مراد سعید کے خلاف مقدمات کے خاتمے کیے جائے اور ان کی سیکیورٹی کو یقینی بنایا جائے. تو یہ بالکل ایک اہم خبر ہے کہ اب یہ اس کابینہ سے منظوری کے بعد اب یہ منظور ہوا ہے کہ وفاقی حکومت کو یہ منظوری دی جائے. یعنی صوبائی حکومت وفاقی حکومت کو اب لکھے گی، یعنی حکومت ٹو حکومت چل رہا ہے. لیڈران ٹو لیڈران یا سیاسی رہنما ٹو سیاسی رہنما نہیں، ایک صوبائی حکومت کا ایک فیصلہ ہے، اس کی ریکمنڈیشن ہے اور وہ وفاقی حکومت کو جا رہی ہے. اور یہ اہم چیز ہے کیونکہ میں نے بتایا کہ صوبائی حکومت نے یہ قرارداد منظور کی تھی. اور مطلب حکومت چاہے تو یہ فیصلہ کر بھی سکتی ہے، نہ کرنے کو تو خیر کچھ بھی نہیں ہے. کیونکہ عمران خان صاحب کے متعلق اب یہ خبریں کہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جتنے بھی لوگ ہیں جو اس وقت چھپے ہوئے بیٹھے ہیں وہ تمام کے تمام باہر آ جائیں اور مراد سعید کے وفاق اور ادھر ادھر کے جو مقدمات ہیں ان کو ختم کیا جائے. لائک یہ والی پوزیشن تھی. لیکن سب سے عام ایک چیز وہ حکومت کی نے اپنی پوزیشن واضح کی ہے، وفاقی حکومت اپنی پوزیشن واضح کی. بہت مضحکہ خیز ہے جتنا مطلب مجھے قانون کا پتہ ہے یا جتنا مجھے معاملات کا اب سمجھ آ گئی کہ کون کس طرح ڈوریں کہاں ہل رہی ہوتی ہیں، معاملات کہاں چل رہے ہوتے ہیں، کٹ پتلی کون ہے، سامنے کون ہوتے ہیں، پیچھے کون ہے. اب اتنا تو مجھے اور آپ کو اندازہ ہو چکا ہے نا. عمران خان صاحب کے فوجی ٹرائل سے متعلق پاکستان کے وزیر قانون ہیں جی، وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب، انہوں نے اپنی پوزیشن کلیئر کر دی. وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے اوپر فوجی عدالت میں مقدمہ چلنا ہے یا نہیں چلنا، وفاقی حکومت کا اس سلسلے میں کوئی عمل دخل نہیں ہے. اچھا یہاں تک تو میں سمجھ آ گئی کہ بھائی سمجھ آ گیا کہ یہ اب فوجی عدالتوں میں چلے گا تو ظاہری بات ہے یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی ذمہ کام ہے کہ انہوں نے اس کو کس طریقے سے لے کے جانا. مجھے اور آپ کو اس چیز کا بہت بڑا اندازہ ہے. لیکن اب وہ ایک سیاسی آدمی بھی ہیں اور کسی کے چچا بھی ہیں، یا چچا کہہ لیں، ماموں کہہ لیں، یا کچھ بھی کہہ لینا. تو انہوں نے کہا وفاقی حکومت کے عمران خان صاحب کی فوجی عدالتوں میں ٹرائل چلنا یا نہیں چلنا اس سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں. یہ فیصلہ پنجاب حکومت نے کرنا ہے. اچھا ایک تو ٹیکنالٹی ہے کہ پنجاب حکومت کے پاس پنجاب کی جوریڈکشن میں یہ سارا ہوا، کور کمانڈر ہاؤس ہو گیا اور دیگر جو چیزیں ہوئیں ان پہ جو تنصیبات کے اوپر جو حملے ہوئے یا 9 مئی کا جو واقعہ ہوا تھا، حالانکہ وہ ملک کے مختلف صوبوں میں عمران خان صاحب کے اوپر بھی مقدمے تھے. پنجاب حکومت انہوں نے کہا ہے کہ اس کی منظوری کے بعد ہوگا. یہ فیصلہ پنجاب حکومت نے کرنا ہے کہ عمران خان صاحب کا ٹرائل فوجی ہونا یا نہیں ہونا. حالانکہ 9 مئی کے دن عمران خان صاحب خود وفاق کی کسٹڈی کے اندر تھے، نیب کی کسٹڈی کے اندر تھے. تو وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ منظوری پنجاب کابینہ دے گی تو عمران خان صاحب کا جو کیس ہے نا وہ فوجی عدالتوں میں چلے گا. بھائی مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی، مطلب پاکستان کی جو فوج ہے اس کی کارروائی پنجاب حکومت کی ریکمنڈیشن پہ چلے گی؟ مجھے صرف یہ بتا دیں. تو فیض حمید صاحب کے خلاف جو کارروائی ہے وہ کس حکومت کے کہنے پہ چل رہی ہے؟ یہ کیا عجیب و غریب قسم کے خود ہی اپنا مزاج بنائے جاتے ہیں کہ پنجاب اب یہ سارا معاملہ لے کے جا رہے ہیں مریم نواز صاحب. او ہو مریم نواز صاحب اتنی تگڑی ہوتی ہوں گی، اتنی تگڑی میں یہ نہیں کہتا کہ وہ نہیں ہے، لیکن یہ بیان دینا کہ پنجاب حکومت کی منظوری پہ کام ہوگا تو سمجھ سے بالا تھا، میرے بالکل سمجھ سے بالا تھا کہ مریم نواز صاحبہ نے فوج کو حکم دینا ہے، ان کی حکومت نے حکم دینا ہے. یہ میرے لیے بڑی حیران کن بات ہے. آپ کو اس کے پیچھے کیا لگتا ہے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.